अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं असगर चौधरी। दोस्तों, इस दफ़ा सावन बादों का जो मौसम था वो शहर इक़्तिदार के लिए गर्म तरीन रहा है। और दोस्तों, गुज़श्ता 25 सालों में पहली दफ़ा जो है वो टेम्परेचर 46 तक फील जो था वो इस्लामाबाद के गया। और इसके साथ साथ जो सियासी दर्जा हरारत है, सियासी टेम्परेचर है वो 60 से ऊपर हो चुका है। आज भी टॉक ऑफ द टाउन जो है वो डॉक्टर शहबाज गिल की गिरफ़्तारी और उनके साथ होने वाला सलूक है। मगर इससे ज़्यादा ज़रूरी जो अरूसलाबाद कराची की बातें हैं, कराची के मसाइल हैं और कराची की सियासत डिस्कस करना ज़रूरी है। तो इसलिए डॉक्टर शहबाज गिल के साथ क्या हुआ, क्यों हुआ, कब हुआ, इसे हम किसी दूसरे प्रोग्राम के लिए रख लेते हैं। और आज हम बात करते हैं कराची की सियासत के ऊपर, कराची के मसाइल के ऊपर। तो हालिया जो बारिशें थी उन्होंने ये साबित कर दिया कि कराची में इस वक्त किस किस्म की लीडरशिप है। और एक शिकवा जो कराची का है या एहलियान कराची अरूसलाबाद शहर जो इस मुल्क को तकरीबन 70% से ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करके देता है, वो उसके शहरी अक्सर व बेशतर सवाल उठाते हैं। और बस औक़ात यहाँ पर हमारे MQM के दोस्त थे हैदर अब्बास रिजवी, उनका भी ये कहना होता था कि यार देखें, अगर लाहौर का एक अगर CM है शहबाज शरीफ साहब, अगर वज़ीर आला पंजाब हैं तो वो लाहौर को ऑन करते हैं। और इसी तरीके से अगर कोयटे का कोई है बलूचिस्तान के CM तो वो कोयटा को ऑन करेंगे, और जो खैबर पख्तूनख्वा के हैं वो पेशावर को ऑन करेंगे। मगर वाहिद सिंध एक ऐसा सूबा है जहाँ पर कराची को कोई वज़ीर आला ऑन करने के लिए तैयार नहीं है। और वजह भी यही है। पहले एक शार्ट सा क्लिप जो है जिसे मुझे मजबूर किया है ये गुफ्तगू करने पर, ज़रा ये आप देख लें। जी दोस्तों, ये सिर्फ एक सड़क की हालत थी और ये जो बुज़ुर्ग बाइक चला रहे थे और जो कुछ इनके साथ यहाँ पर हुआ ये आपने देखा। ये तकरीबन पूरे कराची की यही हालत है। और जो बड़े बड़े अंडर पासेस हैं वहाँ पर वो कीचड़ से लथपथ हैं। शहर के शहर वहाँ पर डूबे हुए हैं और कोई भी उनको ऑनरशिप देने को तैयार नहीं है। इसकी वजूहात क्या हैं? बिलाशुबा जब हम इसके ऊपर बात करते हैं तो हमें मुकामी लीडरशिप जो है उसकी गफलत और लापरवाही हम कह सकते हैं वो नज़र आती है। गो के MQM पाकिस्तान के दोस्त अक्सर व बेशतर शोर शराबा करते रहते हैं, चीखो पुकार करते रहते हैं, मगर ज़रा खोखली सी महसूस होती है वो चीखो पुकार। मुझे एक ये भी है एजाज़ कि 2005 से आज तक 2022 तक MQM का बीट रिपोर्टर भी रहा हूँ इस्लामाबाद। इसलिए ज़रा थोड़ा सा बड़े करीब से माज़ी को भी जानता हूँ और हाल को, और मुस्तकबिल क्या होगा अल्लाह बेहतर करे शहर कराची के लिए, हैदराबाद के लिए, नवाब शाह सखर के लिए। मगर कुछ पहले से सुन-गुन मिल जाती है। तो प्रॉब्लम यह है कि आज के जो हमारे रहनुमा हैं, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, उनको लत पड़ चुकी है ज़रा लैंड क्रूज़र कल्चर की। लैंड क्रूज़र कल्चर तो आपको पता है पंजाब में तो बड़ा मशहूर कल्चर है, और पंजाब में तो वैसे भी मौला जट स्टाइल चलता है और सियासत भी मौला जट स्टाइल चलती है। जब तक किसी चौधरी साहब के पास, जट साहब के पास अगर एक दो लैंड क्रूज़र नहीं है, 3-4 डाले नहीं हैं, तो उन्हें मज़ा ही नहीं आता अपने हल्के में जाने का। तो यही कोई सूरत हाल अब हो गई है जो कराची से मुंतखब अरकान असम्बली है। हमें याद है कि 2007 में हम गए थे, हमारा एक विज़िट था जो बीट रिपोर्टर्स का। तो जब एक डॉक्टर फ़ारूक सत्तार एक OPF वहाँ पर कॉलेज है, वहाँ पर एक प्रोग्राम में हम शिरकत के लिए गए, तो हमारे साथ जो कोऑर्डिनेट हमें कर रहे थे वो जब उन्होंने एक शख्स की जानब इशारा किया जो पैदल आ रहे थे उस प्रोग्राम में शिरकत के लिए, तो वो कहने लगे कि ये जनाब MPA हैं यहाँ पर इस हल्के से जो पैदल आ रहे थे। तो हमारे लिए बड़ा हैरान कुन ये बात है कि हम तो यहाँ पर ठाट बाट देखते हैं, हमने तो जनाब ऐसे लोग भी देखे हैं।
کہ جو سائیکلوں کے اوپر آئے تھے 86 کے کرولا میں آئے تھے، لیکن دوسرے سال ہم نے انہیں دیکھا ہے، میں اوورآل تقریباً M&As کی بات کر رہا ہوں، اور اس کے بعد ہم نے انہیں دیکھا ہے کہ وہ جناب لینڈ کروزروں کے اوپر بڑے ٹھاٹ پاٹ آگے پیچھے 8-10 گارڈ نہ ہو تو مزہ نہیں آتا ہے سیاست کرنے کا اور کرسی کے اوپر بیٹھنے کا بھی. تو یہی لت ذرا تھوڑی سی ہمارے ان دوستوں کو بھی لگ چکی ہے، اور جس کی وجہ سے کراچی ڈوبا ہے، اور کراچی کی شہریوں کا کوئی پرسان حال نہیں رہا ہے. گو کہ MQM پاکستان کے رہنماؤں نے پریس کانفرنسوں میں بڑے گلے شکوے بھی کیے ہیں. میں ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کی بھی گفتگو سن رہا تھا، پھر الیکشن کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنے تفضات کا اظہار کیا ہے، لیکن کیا کریں اب وہ طاقت نہیں ہے ان کی آواز میں جو طاقت بانی متحدہ کے وقت کی تھی. کیونکہ ایک ایلو بانی متحدہ کر دیتے تھے تو پھر سب کو سانپ سونگھ جاتا تھا. اور ہمیں وہ وقت بھی یاد ہے جب چاہے وہ سابق صدر پرویز مشرف کا دور ہو اور MQM وہاں پر الائی تھی، یا اس کے بعد آصف علی زرداری صاحب کا جو دور تھا اور رحمان ملک صاحب کی اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے باغ دوڑ ہر وقت لگی رہتی تھی. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ کراچی کا کوئی نہ کوئی وارث تھا، جسے سائیں کہتے ہیں نا. جب سائیں ہوتے ہیں سر کے اوپر تو پھر سکھ ہی سکھ ہوتے ہیں. تو جب سر میں سائیں نہ ہوں، مطلب آنرشپ لینے والا کوئی نہ ہو، تو اس وقت یہ مسائل اور یہ مصائب ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. اب ایک جو MQM لندن نے آج ایک پریس ریلیز بھی جاری کی ہے، اور ٹویٹر کے اوپر بھی بائی کارڈ NA 245 کی کمپین بھی چل رہی ہے. اور پچھلے بھی الیکشنوں میں آپ نے دیکھا تھا کہ جو ٹرن اوور تھا وہ کیا رہا تھا. تو پبلک نے تو اپنا فیصلہ دے دیا کہ پبلک کس کے ساتھ ہے. میں اپنے ایک پہلے پروگرام میں بھی کہہ چکا تھا کہ کچھ شنید ہے اور اچھی شنید ہے. آنے والے دنوں میں تھوڑی سی اس کو ایک کوارٹر سے مزید اسے کنفرم کرنی ہے. اس کے اوپر پھر کسی دوسرے پروگرام میں بات کریں گے کہ جو ضمنی انتخابات آ رہے ہیں، اس کے بعد جو جنرل الیکشن آ رہے ہیں، اس میں جو پلینگ فیلڈ وہ ویسی نہیں ملے گی. وہ جو اب جو راج کرنا چاہ رہے ہیں یا جو راج کر رہے ہیں ان کو ایسی نہیں ملے گی. یقیناً اس وقت جو کراچی کے حقیقی وارث ہیں وہ شاید ساری باغ دوڑ اس وقت تک ان کے ہاتھوں میں آ جائے. اس کے اوپر تفصیلی ایک الگ سے بات کریں گے. ابھی NA 245 کا الیکشن ہے، اس کے اوپر کل پولنگ ہونی ہے، اور لندن سے پریس ریلیز جاری ہو چکی ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں، آپ نے پولنگ سٹیشنز پر نہیں جانا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو یہاں پر دعویٰ کرتے ہیں کہ شہر کے وارث ہمیں جو اس شہر نے مینڈیٹ ہمیں دیا ہے، دیکھتے ہیں کہ کل کتنے لوگ ان کے اوپر اعتماد کرتے ہیں. ابھی سے میں کہہ دیتا ہوں، پریڈکشن ہی ہے، میں تو اپنا تجزیہ ہی پیش کر سکتا ہوں. ابھی سے میں کہہ دیتا ہوں کہ ٹرن اوور جو ہے وہ اگر آپ 15% سے بھی اوپر لے جائیں تو آپ کی بہت بڑی کامیابی ہوگی. اس NA 245 ڈاکٹر عامر لیاقت علی کی ڈیتھ سے جو خالی نشست ہوئی تھی اس کے انتخابات میں، گو کہ آپ کا سپورٹ تو جو ہے وہ پیپلز پارٹی نے بھی وہاں پر کر دی ہے، اور غالباً JUIF نے بھی آپ کی وہاں پر اس حلقے میں آپ کی سپورٹ کر دی ہے، حمایت کا اعلان کر دیا ہے. لیکن دیکھتے ہیں کہ کیا واقعہ آپ 15% ان دو پارٹیوں کے ووٹرز کو بھی اپنے ساتھ ملا کے 15% ووٹرز کو آپ نکال سکتے ہیں یا نہیں نکال سکتے. یہ فیصلہ کرے گا کل کا الیکشن، کل کے انتخابات جو ہیں اس کے نتائج اس کا فیصلہ. اس حوالے سے ایک ویڈیو بھی چل رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر. بانی متحدہ کا ایک پیغام ہے جس میں انہوں نے کراچی، حیدرآباد، نواب شاہ، سکر اور پھر تقریباً سندھ کے تمام عوام سے جو اپیل کی ہے کہ وہ بلدیاتی انتخابات کا بائیکاٹ کریں. تو اب جو صورتحال ہمیں بنتی نظر آ رہی ہے وہ نیک شگون ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے، چاہے وہ MQM پاکستان بادر آباد ہو یا پھر وہ چیپٹر ہو PIB. اور دوسری طرف یہ دباؤ اب بڑھتا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ جو 9-0 ہے، 9-0 کو اوپن ہونا چاہیے. 9-0 چونکہ ایک نشان ہے MQM کا، اور 9-0 کے حوالے سے جو اردو سپیکنگ دوست تھے وہ بہت زیادہ ان کے اندر اساسیت بھی ہے. تو اب اس حوالے سے سوچ بچار بھی کچھ ہو رہی ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں کراچی والوں کے لیے کچھ اچھی خبریں آ سکتی ہیں، اور اسی لیے یہ ہاتھ پاؤں بھی مارے جا رہے ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی ایسی خبر آتی ہے تو پھر کچھ دوست ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیتے ہیں کہ نہیں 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 ہم ہیں نا جی، ہم ہر خدمت کے لیے حاضر ہیں،
آپ مہربانی کریں، یقیناً آپ سمجھ تو گئے ہوں گے. تو اس کے اوپر پھر بات کریں گے. کل نتائج کا انتظار کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ NA-245 کے نتیجے کیا آتے ہیں. اور دوسری جانب آصف علی زرداری صاحب کو، سید مراد علی شاہ صاحب اور پھر شہباز شریف صاحب جو اتنی بڑی کولیشن کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں، ان کو صرف اتنا خیال رکھنا چاہیے کہ کراچی اس ملک کو چلاتا ہے. کراچی کی سڑکوں کی جو اس وقت حالت زار ہے، ایسی تو حالت زار ہمیں بمباری سے تباہ شدہ افغانستان کی بھی نظر نہیں آتی ہے. تو پھر بات کہوں گا کہ ذرا تھوڑا سا اپنے گریبانوں میں ضرور جھانکیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.